अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए आज हम सबक नंबर 28 पढ़ने और समझने की कोशिश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हम जिक्र कर रहे थे वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। वदउ और ले आओ, शुहदाअकुम अपने मददगार, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा, इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो। इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो। अब यहाँ अल्लाह पाक फरमाता है फ़इल्लम तफ़अलू। फ़इल्लम तीन अल्फाज हैं, फ़ इन लम, फिर अगर तुम, फ़ फिर इल अगर लम तुम। फ़इल्लम और अगर तुम, तफ़अलू ना कर सको, तफ़अलू ना कर सको, फ़इल्लम तफ़अलू और अगर तुम ना कर सको, वलन तफ़अलू और हरगिज़ ना कर सकोगे, और हरगिज़ ना कर सकोगे। फ़इल्लम तफ़अलू और अगर तुम न कर सको और हरगिज़ ना कर सकोगे, फ़त्तक़ू तो डरो, फ़त्तक़ू तो डरो, नार आग तो डरो आग से। फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फिर अगर तुम न कर सको, वलन तफ़अलू और हरगिज़ ना कर सकोगे, फ़त्तक़ू फ़त्तक़ुन नार तो डरो आग से, तो डरो आग से। अल्लती वक़ूदुहन नासु वल हिजारा जिसका ईंधन, फ़त्तक़ुन्ना फ़त्तक़ू तो डरो, नार आग से तो डरो आग से। अल्लती वक़ूदुहन नास वक़ूदुहा जिसका ईंधन, अल्लती जिसका, वक़ूदुहा ईंधन, नास माने इंसान, हम बार बार पढ़ चुके हैं, नास इंसान, जिसका ईंधन इंसान, वल हिजारा और पत्थर हैं, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं। उइद्दत लिल काफिरीन, उइद्दत जो तैयार की गई, लिल काफिरीन काफिरों के लिए। दोबारा पढ़ते हैं। फ़इल्लम फिर अगर तुम, तफ़अलू ना कर सको, क्या ना कर सको, ये जो कहा था ना कि वदउ शुहदाअकुम, वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिकीन, ये जो कहा था ना, इसके बारे में कह रहे हैं कि अगर ना कर सको, फिर अगर तुम ना कर सको, वलन तफ़अलू और हरगिज़ ना कर सकोगे, फ़त्तक़ुन नार तो डरो आग से। अल्लती वक़ूदुहा, अल्लती वक़ूदुहा जिसका ईंधन, अल्लती जिसका, वक़ूदुहा ईंधन, अल्लती वक़ूदुहा जिसका ईंधन, अन्नास इंसान, वल हिजारा वाव माने और, वल हिजारा और पत्थर हैं, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं। उइद्दत लिल काफिरीन जो तैयार की गई है काफिरों के लिए। काफिरीन के साथ लिल का लफ्ज़ आया है, काफिरीन के साथ लिल, काफिरों के लिए। उइद्दत लिल काफिरीन जो तैयार की गई काफिरों के लिए। अब आइए इसी को हम अरबी में पढ़ते हैं, लेकिन उर्दू में तो हम समझ लें कि जहन हमारा उर्दू में चल रहा होगा, पढ़ेंगे अरबी में। फ़इल्लम, अब देखें आपको सब मालूम है कि फ़इल्लम के माने क्या होते हैं, तो हम उर्दू में बोलेंगे नहीं लेकिन अरबी में बोलेंगे। फ़इल्लम तफ़अलू, आपको मालूम है तफ़अलू के क्या माने हैं। वलन तफ़अलू
آپ کو معلوم ہے، اور ہرگز ایسا نہیں کر سکیں گے وہ. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارہ. سمجھ گئے نا ہم نے کیا کہا؟ فاتقوا النار التي وقودها الناس. فاتقوا النار التي وقودها الناس، تو ڈرو آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. اعدت للکافرین، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. پھر اگر تم دیکھیں، اب ہم نے عربی نہیں پڑھ رہا ہے، اب ہم اردو پڑھ رہے ہیں. عربی کو دیکھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں اردو. پھر اگر تم نہ کر سکو اور ہرگز نہ کر سکو گے تو ڈرو آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے، جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اب دیکھیں ہمارے لیے کتنا آسان ہو گیا ہے. یعنی ہم عربی میں پڑھ رہے ہیں لیکن اردو میں سمجھ رہے ہیں. عربی میں پڑھ رہے ہیں، ہمارا دماغ اردو میں چل رہا ہے اور ہم اردو میں سمجھ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. پھر اگر تم نہ کر سکو اور ہرگز نہیں کر سکو گے تو ڈرو آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. یہ جناب آج کا ہمارا سبق نمبر 28 ختم ہوا. اور دیکھیں میں آپ سے بار بار آپ سے ایک ہی بات کرتا ہوں کہ دیکھیں جو سبق آپ پڑھتے ہیں نا اسے دن بھر پڑھتے رہا کریں. دن بھر کام کے دوران لیٹے ہیں، بیٹھے ہیں، کام کر رہے ہیں، بس گنگناتے رہا کریں، پڑھتے رہیں. بس ایک ہی چیز زبان پہ زد عام ہو جائے گی اور آپ کی زبان پر یہ چڑھ جائے گا. پھر آپ لیٹے ہوں گے، بیٹھے ہوں گے، آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا اور آپ یہی چیز پڑھ رہے ہوں گے. ایک تو بات یہ ہو گئی. دوسرا میں نے آپ کو بتایا کہ جو ابھی تک ہم پڑھ چکے ہیں، دیکھیں آج ہم 24 آیتیں ابھی تک ہم نے پڑھنی 24. تو 24 آیتیں جو ہم پڑھ رہے ہیں نا، تو روزانہ کسی کو سنا دیا کریں. اور اگر ہم شروع سے روزانہ یہاں تک 24 آیتیں الف لام میم سے پڑھا، یہاں تک پڑھا، پھر الف لام میم سے پڑھا، یہاں تک پڑھا، پھر الف لام میم سے پڑھا، یہاں تک پڑھا، تو پھر میری گارنٹی ہے، 100% گارنٹی ہے کہ آپ کو یہ زبانی یاد ہو جائیں گی، آپ ان کے حافظ ہو جائیں گے. اور حافظ ایسے نہیں ہوں گے کہ جناب تراویح پڑھا دی اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ نے کیا پڑھا دیا. جناب آپ حافظ ایسے ہوں گے کہ آپ نے جو کچھ بھی پڑھا ہے، جو کچھ بھی پڑھا، آپ کو سب پتہ ہے کہ آپ نے کیا پڑھا. اور آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے آپ اردو میں پڑھ رہے ہیں. آپ اندازہ لگائیے کہ پھر اس وقت آپ کی کیفیات کیا ہوں گی. اللہ پاک ہم سب کی محنت کو قبول فرمائے. اللہ پاک ہم سب کی محنت اپنے دربار عالیہ میں قبول و منظور فرمائے. آمین یا رب العالمین. وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا کثیرا.